الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. آج سورة آل عمران، سورة نمبر 3 کی آیت نمبر 186 سے چند آیتوں کا خلاصہ اور تفسیر پیش خدمت ہے. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے بتایا لَتُبْلَأُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، ضرور بالضرور تم آزمائے جاؤ گے، تمہیں آزمائش میں مبتلا کیا جائے گا. فی اموالکم، تمہارے مال کے تعلق سے، یعنی مال سے تمہیں آزمایا جائے گا. وانفسکم، جان کے ذریعے، نفسوں کے ذریعے تمہیں آزمایا جائے گا، آزمائش میں ڈالا جائے گا. اللہ رب العالمین کا ایک اٹل قانون ہے، قانون آزمائش، بار بار تذکرہ ہوتا ہے، اس سے پہلے بھی تذکرہ ہوا، جیسے سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 154 کے اندر غالباً تذکرہ ہوا تھا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اس آیت کریمہ کے اندر بتایا گیا تھا کہ اللہ رب العالمین ہر انسان کو کسی نہ کسی چیز کے ذریعے سے آزماتا ہے، خوف کے ذریعے سے، بھوک کے ذریعے سے، نفسوں کے ذریعے سے، اسی طریقے سے پھلوں کے ذریعے سے، وغیرہ وغیرہ. اور میں نے بتایا تھا کہ اللہ رب العالمین نے سب سے زیادہ انبیاء اکرام کو آزمایا، اس کے بعد جو سب سے زیادہ ایمان والا ہے، یعنی ایمان میں پختگی رکھتا ہے، اس کو اللہ رب العالمین آزماتا ہے. یوں یاد کر لیجئے کہ جو جتنا زیادہ ایمان والا ہوگا، جن کا ایمان جتنا زیادہ مضبوط ہوگا، اللہ رب العالمین اسے سب سے زیادہ آزمائے گا. تو اس آیت کریمہ کے اندر بھی وہی تذکرہ ہے، اموالکم وانفسکم. لیکن آزمانے کا ایک طریقہ اور بھی ہے، وہ کیا ہے؟ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. اور تمہیں ضرور بھی ضرور سننا پڑے گا، اور یہ یقینی بات ہے کہ تمہیں سننا پڑے گا ان لوگوں کی بات، اوت الکتاب من قبلکم، کہ اس سے پہلے ہم نے جنہیں کتاب دے رکھا ہے، یعنی اللہ رب العالمین نے جن لوگوں کو کتاب دیا ہے، یعنی یہود و نصارہ، ومن الذین اشرکوا، اسی طریقے سے جن لوگوں نے شرک کیا، اذن کثیرا، بہت سارے تکلیف والی بات، بہت سارے دکھ والی بات تمہیں سننا پڑے گا. یہ بھی آزمائش کا ایک شکل ہے، یہ بھی آزمائش کا ایک طریقہ ہے کہ تمہیں سننا پڑے گا. کس سے سننا پڑے گا؟ یہود و نصارہ سے تمہیں سننا پڑے گا، اسی طریقے سے مشرکوں سے تمہیں سننا پڑے گا، یہ لوگ تمہیں تانے دیں گے. اس سے پہلے ہماری بات ہوئی تھی 2-4 دن پہلے کہ یہود و نصارہ نے اللہ رب العالمین کو بھی تانا دیا. کیا کہا؟ کہ اللہ رب العالمین فقیر ہیں اور ہم لوگ غنا ہیں، ہم لوگ غنی ہیں، ہم لوگ مالدار ہیں. اللہ رب العالمین کو بھی تانا دیا، مسلمانوں کے سامنے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ سب باتیں ہوتی تھی، پیارے نبی کو بھی تو تکلیف ہوتی تھی، مسلمانوں کو بھی تکلیف ہوتی تھی، صحابہ اکرام کو تکلیف ہوتی تھی. تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ بھی آزمائش کا ایک طریقہ ہے، تمہیں سننا پڑے گا. یہودیوں سے، نصرانیوں سے، اسی طریقے سے کفار و مشرکین سے. میرے بھائی، اس آیت کے ضمن میں اگر ہم ایک حدیث سامنے رکھیں گے تو بات بالکل واضح ہو جائے گی. یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، حدیث نمبر 4566 ہے. جی، اگر آپ تفصیل کے لیے دیکھنا چاہتے ہیں تو حدیث پڑھ سکتے ہیں، اسلام 360 ہوں گا آپ کے پاس، اس سے آپ سرچ کر سکتے ہیں اور پڑھ سکتے ہیں اس حدیث کو، حدیث نمبر 4566. اس حدیث کے راوی حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ بنو حارث بن خزرج، یہ جو قبیلہ ہے، یہ جو خاندان ہے، یہ جو گاؤں ہے، ان کے اندر ایک صحابی رسول رہا کرتے تھے، سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بیمار پڑ جاتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ بھال کے لیے جانا چاہتے ہیں، عیادت کے لیے جانا چاہتے ہیں، چنانچہ آپ ایک گدھی کا انتظام کرتے ہیں
سواری کے لیے گدھی کا انتظام کرتے ہیں. اس کے بعد شہر فداق کی بنی ہوئی ایک چادر موٹی چادر اس گدھی کے اوپر رکھ دیتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہوتے ہیں. پیچھے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو پیارے نبی بیٹھاتے ہیں, جا رہے ہیں. راستے ہی میں ایک جگہ ایک مقام پر کچھ منافقین, اسی طریقے سے کچھ مشرکین, اسی طریقے سے یہود و نصارہ اور کچھ مسلمان بھی جیسے عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ چند لوگ بیٹھے ہوئے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوتا ہے تو چونکہ گدھی چل رہی تھی کچھ دھول وغیرہ اڑ رہی تھی. عبی بن سلول جو رئیس المنافقین ہے وہ بھی بیٹھا ہوا تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے وہ دیکھتا ہے کپڑا ناک میں رکھ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ہمیں تکلیف پہنچ رہی ہے, ایک گدھے سے بدبو آ رہی ہے, وہ ناگواری محسوس کرتا ہے. چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں ٹھہرتے ہیں. اس کے بعد ان لوگوں کو اسلام کی طرف بلاتے ہیں. جیسے میں نے بتایا تھا کہ وہاں کچھ مسلمان بھی تھے, حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیٹھے ہوئے تھے, کچھ غیر مسلم بھی تھے. بہرحال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں رک جاتے ہیں اور اسلام کی دعوت دینا شروع کر دیتے ہیں. قرآن مجید پڑھتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے نبی کا تو معمول تھا کہ آپ قرآن کریم سے دعوت دیتے تھے لوگوں کو. قرآن کریم پڑھ رہے ہیں, اس کے اوپر عبی بن سلول نے کہا, اور یاد رکھیے عبی بن سلول نے ابھی مسلمان ہونے کا ناٹک نہیں کیا تھا, ابھی ظاہراً اسلام قبول کرنے کا دعویٰ نہیں کیا تھا, اور یہ واقعہ جنگ بدر سے پہلے کا ہے, جنگ بدر سے پہلے کا ہے. عبی بن سلول نے کہا کہ محمد تم جو کچھ سنا رہے ہو یہ برحق ہے, صحیح ہے, لیکن اس طریقے سے ہمیں تکلیف مت دیا کرو. ہماری مجلس میں آ کے اس طریقے سے گدھی کے اوپر سوار ہو کر آ کے ہمیں تکلیف مت دیا کرو. ایک کام کرو, آپ کے پاس جو کچھ علم ہے, آپ کے پاس جو کچھ ہے یہ قرآن مجید آیتیں, آپ گھر کے اندر بیٹھ جاؤ, اس کے بعد جتنے لوگ آپ کے پاس آئے ان لوگوں کو سنایا کرو, لیکن ہمیں تکلیف مت دیا کرو. اس پر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ نہیں اللہ کے نبی, ہم مسلمان ہو چکے, ہم آپ کے اوپر ایمان رکھتے ہیں اور یہ چیز ہمیں بہت زیادہ پسند ہے, ہم قرآن سننا پسند کرتے ہیں, آپ ہمارے پاس آئیں اور قرآن مجید پڑھ کے سنائیں. ادھر سے مسلمانوں کی طرف سے حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں, پھر ادھر سے عبداللہ بن عبی بن سلول بھی جواب دیتے ہیں. اس طریقے سے لڑائی شروع ہو گئی. بخاری شریف کی حدیث ہے کہ قریب تھا کہ تلوار نکل پڑے اور جنگ شروع ہو جائے. چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کو خاموش کراتے ہیں, تسلی دیتے ہیں, اور جب سارے لوگ خاموش ہو گئے تو پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسامہ کے ساتھ اب گئے بنو حارث بن خزرج, اور سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عیادت کرتے ہیں, حال دریافت کرتے ہیں. اور یہ جو راستے میں پورا واقعہ پیش آیا حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیارے نبی سناتے ہیں. اچھا اس کے بعد حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہتے ہیں معلوم ہے؟ یہ اللہ کے نبی عبداللہ بن عبی بن سلول کو آپ معاف کر دیجئے, یہی رئیس المنافقین بننے والا ہے, آپ انہیں معاف کر دیجئے. کیوں؟ اس لیے کہ انہیں صدمہ پہنچا ہے, انہیں غم پہنچا ہے. اچھا غم کیا ہے معلوم ہے؟ واضح کر دینا بہت ضروری ہے. سنیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی تک ہجرت نہیں کیے, ہجرت کر کے مدینہ نہیں گئے, اور مدینہ کے لوگ عبی بن سلول کا تاج پوشی کرنے والے تھے. ایک تاج ان لوگوں نے بنا رکھا تھا اور عبی بن سلول کے سر پر رکھنے والا تھا, ان کو سردار بنانے والا تھا. اور جیسے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جاتے ہیں مدینہ اور قرآن کریم پڑھ کے سنانا شروع کر دیتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہیں, تو جتنے لوگ عبی بن سلول کی طرف مائل ہونے والے تھے اب سارے لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مائل ہو گئے. یہی دشمنی تھی عبی بن سلول کی کہ لوگ میرا تاج پوشی کرنے والے تھے, اب سارے لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلے گئے, یہی دشمنی تھی. تو حضرت عبادہ
حضرت سعد ابن عبادہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی آپ انہیں معاف کر دیجئے، انہیں صدمہ پہنچائے، انہیں غم پہنچا، اسی لیے اس طرح حرکت کر رہا ہے وہ. بہرحال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو معاف کر دیے. اس کے کچھ ہی دنوں کے بعد جنگ بدر پیش آیا اور عبی بن سلول نے دیکھا کہ مسلمان غالب آ چکے، مسلمان ایک مضبوط قوم بن چکی ہے، مضبوط جماعت بن چکی ہے. اب کیا کریں، اسلام کو تو کھلم کھلا نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا. اب یہاں سے وہ مسلمان ہونے کا ناٹک کرتا ہے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور آپ کے ہاتھ پر اسلام لانے کا بیعت کر لیتے ہیں اور ظاہرتاً وہ اسلام قبول کر لیتا ہے اور اندر ہی اندر سے مسلمانوں کو کھوکھلا کرنا چاہتا ہے وہ، اور زندگی بھر یہی کوشش کرتے رہے وہ. میرے بھائی پتہ کیا چلا، آپ کو سننا پڑے گا یہود و نصارہ کی طرف سے، اسی طریقے سے مشرکین کی طرف سے. آج بھی مسلمانوں کو سننا پڑ رہا ہے، اگر کوئی داڑھی چھوڑ رہا ہے تو پھر اسے سننا پڑ، ارے شیونگ کے لیے پیسہ نہیں ہے اس کے پاس، بڑا صوفی بننے کی کوشش کرتا ہے، کوئی پائجمہ پین ٹخنوں سے اوپر کر کے پہنے، اس کے پاس پیسہ نہیں تھا، نہیں بنا سکتا تھا، بڑا نہیں کر سکتا، وغیرہ وغیرہ. تو سننا پڑے گا میرے بھائی، آپ دعوت کا کام کریں گے تو بھی، آپ مومنانہ طریقے سے زندگی بسر کریں گے تو بھی، تو یہ سننے سے بھی اللہ رب العالمین آزمائے گا کہ آپ کو کفار و مشرکین کی جانب سے بھی کچھ سننا پڑے گا، یہودیوں کی جانب سے بھی کچھ سننا پڑے گا، یہاں تک کہ مسلمانوں کی طرف سے بھی کچھ سننا پڑے گا. وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین تمہیں آزمائے گا. تو آپ کو کیا کرنا ہے، اللہ رب العالمین ایک پیغام دے رہا ہے اس آیت کریمہ کے اندر، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، آپ کو صبر کرنا ہے، آپ کو صبر کرنا ہے، اور کیا کرنا ہے، وَتَتَّقُوا، تقوی اختیار کرنا ہے. پھر اللہ رب العالمین نے بتایا، فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، یہ دو کام جو اختیار کر لیا، یعنی صبر کرے اور تقوی اختیار کرے، تو یہ بہت بڑے ہمت کرنے والوں کا کام ہوتا ہے، یہ بہت بڑا امر ہے. باقی باتیں ہم کل کرتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا کیجئے کہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین.